हम अपनी जोरदार तालियों में पास्टर फैसल मान को वेलकम करेंगे और खुदा की कलाम यीशु मसीह के आज कलाम में बबरकत सुंदर नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। अगर आपके पास कुरान का जिंदा कलाम है तो मेरे साथ मुकद्दस अज़रा की किताब उसका 9वां बाब और उसकी पहली आयत से हम कुरान के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे। कुरान के पाक पवित्र जलाली अति सुंदर कलाम में से अज़रा की किताब उसका 9वां बाब और उसकी पहली आयत से कुरान के जिंदा पवित्र जलाली अति सुंदर कलाम में लिखा है, जब ये सब काम हो चुके तो सरदारों ने मेरे पास आकर कहा कि इस्राएल के लोग और काहिन और लावी इन अतराफ की कौमों से अलग नहीं रहे, क्योंकि केनानियों और हत्तियों और फरीसियों और यकबूसियों और अमूनियों और मुआबियों और मिस्रियों और अमूरियों के से नफरती काम करते हैं। चुनाचा उन्होंने अपनी और अपने बेटों के लिए उनकी बेटियां ली हैं, सो मुकद्दस नस्ल इस अतराफ की कौमों के साथ खलत मलत हो गई और सरदारों और हाकिमों का हाथ इस बदकारी में सबसे बड़ा हुआ है। जब मैंने ये बात सुनी तो अपने पैराहन और अपनी चादर को चाक किया और सर और दाढ़ी के बाल नोचे और हैरान हो बैठा। तब वो सब जो इस्राएल के खुदा की बातों से कांपते थे असीरों की इस बदकारी के बाइस मेरे पास जमा हुआ और मैं शाम की कुर्बानी के वक्त शाम की कुर्बानी तक हैरान बैठा रहा और शाम की कुर्बानी के वक्त मैं अपना फटा पैराहन पहने और अपनी फटी चादर ओढ़े हुए अपनी शर्मिंदगी की हालत से उठा और अपने घुटनों पर गिरकर खुदावंद अपने खुदा की तरफ अपना हाथ फैलाया और कहा, ऐ मेरे खुदा मैं शर्मिंदा हूँ और तेरी तरफ ऐ मेरे खुदा अपना मुंह उठाते मुझे लाज आती है, क्योंकि हमारे गुनाह बढ़ते बढ़ते हमारे सर से बुलंद हो गए और हमारी खताकारी आसमान तक पहुंच गई है। इसी तरह हम कुरान का जिंदा कलाम में से अज़रा की किताब और उसका 10वां बाब और उसकी पहली आयत देखेंगे और खुदाम के कलाम में यूं लिखा है, जब अज़रा खुदा के घर के आगे रो रो कर और उंधे मुंह गिर कर दुआ और इकरार कर रहा था तो इस्राएल में से मर्दों और औरतों और बच्चों की एक बहुत बड़ी जमात उसके पास फराहम हो गई और लोग फूट फूट कर रो रहे थे। कुरान का जिंदा कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। कुरान का साथ तशरीफ रखें। आए हम अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। कुरान के इस नाम से देख हम तेरे हुजूर आते हैं, तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, तेरे नाम को जलाल देते हैं, क्योंकि तू जलाल से भरा हुआ खुदा है, तू ही खालिक है, तू ही मालिक है, तू ही पवित्र खुदा है। खुदावंद तू ही माफ करने की कुदरत रखता है। खुदावंद हम तेरे हुजूर आते और तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू ही मुबारक खुदा है। तो खुदावंद आज के कलाम के लिए तेरी बरकत को चाहते हैं। जब तेरा कलाम हम सुने तो उस पर अमल करें और तेरे नाम को मुबारक करें। खुदावंद कुदूस खुदा देख तो हमारे ज़हनों को बदल, हमारे इरादों को बदल, हम इस कलाम को सुने और बहुत सी बरकतों को रिसीव करें और तेरे नाम को कदूस करने के लिए जिंदा खुदा है। हमारा तेरे जुड़ाना
तुझे मुबारक कहना तुझे पसंद है, तो श्योर ब्लेस है मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। मेरे अजीजों, इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़े, मैं चाहता हूँ कि हम पिछले जो संडे का टॉपिक है उसे एक मरतबा दोहरा दें। तो कोई मुझे बता सकता है कि पिछले इतवार को क्या टॉपिक था? आजमाइश को गवाही में तब्दील करना। यानी जो हम पर आजमाइशें आती हैं, अगर हम खुदा के हुजूर झुक जाएं, अगर हम खुदा के हुजूर खुदा की बंदगी करें, तो फिर वही आजमाइश हमारी क्या बनेगी? वही आजमाइश हमारी क्या बनेगी? गवाही बनेगी। जिस तरह पौलुस जो पहले साउल था, जब वो खुदा के लोगों को कत्ल करता था, तो वो कत्ल करने के ही इरादे से जा रहा था, और खुदा ने उसे पकड़ा, उसे समझाया, तो फिर अब वही पौलुस जो पहले साउल था गवाही देता फिर रहा है कि यीशु मसीह जिंदा है और वही मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया हालेलुया। मेरे अजीजों, आज का जो टॉपिक है वो नहायत समझने वाला है। क्या है? समझने वाला। समझने वाला है। तो गाली याद रखना भी यह टॉपिक हर किसी लिए जरूरी है। अच्छा, जितने लोग बैठे हैं, कोई खुद बेटा है या बेटी है, तो या किसी की बेटी तो बेटा है, क्या हर एक शख्स लिए नहायत अहम टॉपिक है। क्योंकि मैं जो खुदा के कलाम के विचों इस चीज को पढ़िया, तो हकीकत गल है, जो मैं इस कलाम को पढ़िया तो मैं खुद खुदा के हुजूर दुआ दे विच गिरिया जारी करन लगा, रोन लगा। टॉपिक एवें गैर कौमां दे विच शादियां। कि टॉपिक है? गैर कौमां। गैर कौमों में शादियां। अब पहला सवाल ये है कि क्या हमें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? खुदा का कलाम हमें समझाता है कि हमें नहीं करनी चाहिए। अब दूसरा सवाल ये है कि हमारी बेटियां, हमारे बेटे गैर कौमों में शादियां क्यों करते हैं? क्यों करते हैं? जब हमारी बेटी हमें दुख देती है या हमें धोखा देती है या किसी के साथ भाग जाती है, तो फिर हम बड़े शर्मिंदा होते हैं। कुछ लोग तो हमारे दुख में शामिल होना चाहते हैं, और कुछ लोग उस दुख का मजाक उड़ाना चाहते हैं। कुछ लोग उस दुख को हमारे ऊपर हर वक्त जाहिर करना चाहते हैं, और कुछ लोग उस दुख पर पर्दा डालना चाहते हैं कि शायद अब इस दुख के ऊपर पर्दा डाला जाएगा तो ये शख्स तसल्ली को रिसीव करेगा। लेकिन जो हमारे बदन से ही निकला होता है या निकली होती है, उसे हम कभी भी भूल नहीं सकते। न भूल सकते, असी कभी भी भूल नहीं सकते। असी 3 तो 4 चीज़ां ते गौर करांगे, तो सिर्फ वो एहो चीज करे भी क्यों हमारी बेटियां और बेटे गैर कौमों में शादी करते। ये नहीं सिर्फ कि हमारी बेटियां शादी ना करें और बेटे शादियां की जाए, नहीं। खुदा का बंदा बयान करता है कि जब मैंने ये सुना, देखे कि वो खुदा का एक नबी है, अज़रा खुदा का नबी है, और वो जैसे ही सरदारों की आवाज को सुनता है और वो उससे आकर कहते हैं कि हमारी कौम मुकद्दस रही है, हमारी कौम गैर कौमों के साथ शामिल है, वो उनसे शादियां कर रहे हैं, तो लिखा है कि वो अपने आप को दुख देने लगा। उसने अपने कपड़े फाड़ दिए, उसने अपनी चादर फाड़ दी, और उस वक्त जो दाढ़ी है वो मुकद्दस चीज थी। वो अपनी दाढ़ी को नोचता है, अपने सर के बालों को नोचता है और रोता है और कहता है कि ये कैसा बड़ा गुनाह है। वो खुदा के हुजूर दुआ भी करता है कि खुदा देख, हम इस काम में बढ़ते बढ़ते इस गुनाह में इस कदर बढ़ गए हैं कि ये गुनाह हमारे सर
से भी बुलंद हो चुका है। और खुदा का नबी है वो इस बात पर रो रहा है। अब सवाल आता है कि पादरी साहब शुक्र है कि मेरी बेटी इस काम नहीं है या मेरा बेटा इस काम में नहीं। अगर आप मसीही हैं तो याद रखें कि यहाँ पर जितने कलीसिया है मसीह की, इस दुनिया में जितनी कलीसिया है मसीह की, वो आपकी बहन और बेटी हो सकती है। और अगर आप किसी दूसरे मसीही बेटी के इस गम में शामिल नहीं हैं तो याद रखें कि आप मसीही नहीं हैं। क्या आप मसीही नहीं? अगर खुदा का कलाम की बयान करता है असी सारे किया मसीहा, असी सारे किया, जरा सारे बोलो, असी किया मसीहा बदन। अगर मेरे कान में दर्द होएगी तो कि मेरा हाथ सुकून चलेगा, कि मेरा मुंह खुशी मनाएगा वे चंगा होया तेरे साथ लगे चंगा है। क्या मेरी आंखें खुशी मनाएंगी? क्या मेरे हाथ खुशी मनाएंगे? अगर मेरे जिस्म पर कहीं पर भी चोट आएगी तो पूरा बदन मेरा उस दर्द को महसूस करेगा। ये है मसीहियत। क्या है मसीहियत? मसीहियत ये है कि एक मसीह को चोट लगे तो पूरी मसीहियत को दर्द होना चाहिए, क्योंकि खुदा का कलाम बयान करता है कि हम सब उसका बदन है, और जब बदन को दुख होता है तो फिर पूरे बदन को दुख होता है, सिर्फ एक हिस्से को तकलीफ नहीं होती। सवाल था हमारे बच्चे गैर कौम में शादियां क्यों करते हैं? सबसे पहली बात खुदा के कलाम से बोली। मैं बड़ा जोर देना भी तुसी अपने बच्चों चाहे कुटो चाहे मारो, खुदा का कलाम आंदा भी अगर तुम दी अच्छी बात तरबियत करनी है तो तू छड़ी का भी इस्तेमाल करेगा तो मारे नहीं जाएगा। लेकिन असी की करने अस दुनियावी तलीम ली छड़ी का इस्तेमाल कर लेने, लेकिन रूहानी तलीम ली छड़ी का इस्तेमाल डर लगता है कि बाजू ते वजे तो बाजू ना निकल जाए, डर लगता है कि सिर ते मारिए सिर ना फट जाए। तो जब स्कूलों कोई बच्चा छुट्टी करता तो सानू डर नहीं लगता भी सिर फटेगा या बाजू ते लगेगी या किते लगेगी, उस लोग बड़ा मार देंगे। पहली बात क्या है? खुदा के कलाम से दूरी। इस वजह से जब हमारी बेटी को या हमारे बेटे को, मैं ताड़े को सवाल कर किन्ने आने पता से मैं सानू गैर कौमां दे विच शादी नहीं करनी चाहिए। हाथ खड़े करो जिन्हां दे हाथ खड़े होने ने, मैं सिर्फ उन्हां दा गिनना जो काफी लोगों ने हाथ खड़े किए, लेकिन साडे दरमियान ही साडे रिश्तेदार ने, साडे मुहल्लेदार ने, साडे मुल्क दे विच काम आम हो गया है। साडी मसीह बेटियां गैर कौमां दे लड़कियां दे नाल शादियां कर रही हैं, साडे मसीह लड़के गैर कौमां दे नाल शादियां कर रहे हैं। जब उन्हें इस खुदा के कलाम की अहमियत का पता होगा तो इस काम से बाज आएंगे। हम नहीं सिखाते अपने बच्चों को, हम उन्हें सख्ती नहीं करते कि आप उन्हें रोजाना उठकर कुछ करें या ना करें, बाइबल लाज़मी रीड करनी है। आप उन्हें बताएं कि अगर आप खाना ना खाएंगे तो आप जिंदा रहेंगे, लेकिन अगर आप इस कलाम को नहीं पढ़ेंगे तो आप मर जाएंगे। आप उन्हें बताएं, उन पर सख्ती करें। अब रहम करने का दौर नहीं है, अब ये समझाने का दौर नहीं है कि बेटा दुआ करो, बेटा सुबह उठकर बाइबल रीड करो, बल्कि सख्ती करें कि अगर तुम बाइबल रीड नहीं करोगे तो तुम्हें नाश्ता नहीं मिलेगा, अगर तुम उठकर दुआ नहीं करोगे तो तुम्हें 8 रुपया पैसा नहीं मिलेगा। आप अपने बच्चों पर सख्ती करें। हम अपने बच्चों को चर्च नहीं लाते कि जी बच्चों की मर्जी है, जी बच्चे आ तो ठीक नहीं बता।
آپ سے سوال ہوگا. یہاں پر جتنے بیٹھے ہیں آپ سے سوال ہوگا کہ آپ کا بیٹا آپ کی بیٹی کہاں پر تھے. آپ سے ہر دل کا سوال ہوگا. جب آپ کی اولاد گناہ کرتی ہوگی تو پھر بھی آپ سے سوال ہوگا، کیونکہ خدا نے آپ کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ آپ اپنی اولاد کی تربیت کی. تو امثال کی کتاب بڑے خوبصورت الفاظوں سے بیان کرتی ہے کہ آپ اپنی اولاد کی، اپنے بیٹے کی اس راہ پر تربیت کریں جہاں سے اسے بوڑھا ہو کر بھی نہیں ہٹنا. اس کا مطلب ہے کہ خدا ہمیں بتانا چاہتا ہے، خدا ہمیں بتاتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت میرے کلام کے مطابق کریں تو پھر آپ ترقی کریں گے. میرے عزیز میں چاہنا صرف تو سیا خدا کے کلام کے لیے اپنی اولاد کی سختی کرنا شروع کریں. اگر کوئی تھوڑا بیٹا یا بیٹی نہیں آتے تو تسی ان کے سختی کرو. تسی کہو تو چرچ کیوں نہیں جا رہے؟ تو چرچ جا. ہم کہیں پر جائیں تو ہماری اولاد گھر میں نہیں رہتی. ہم اپنے ساتھ اپنی اولاد کو لے کر جاتے ہیں. اور جب آپ کی اولاد بیمار ہو تو آپ کہتے ہیں کہ آج میں نے بھی چرچ نہیں جانا، میری اولاد بیمار ہے. یاد رکھیں کہ آپ چرچ میں آئیں گے تو آپ کی اولاد بھی تندرست ہو جائے گی. ہاللیلویہ. اور آپ کی اولاد کو معلوم ہونا شروع ہو جائے گا کہ اس کلام کے اندر اور خدا کے گھر کے اندر کتنی پاور ہے. وہ اس گھر میں آتے ہوئے ڈرے گا اور پھر اس کلام کو پڑھتے وقت کانپے گا. وہ اس کلام کا ڈر اپنے دل میں رکھے گا، وہ اس کلام کو اپنے دل میں اتار لے گا اور پھر کوئی ایسا گناہ نہیں کرے گا جس سے خدا ناراض ہو. دوسری بات اپنی مرضی. دوسری بات کیا ہے؟ پہلی کیا تھی؟ خدا کے کلام سے دوری. اور دوسری کیا ہے؟ ذرا سارے بولو. دوسری گل کی اپنی مرضی. میرے عزیزو بنی اسرائیل پر جب تک کوئی بادشاہ خدا سے ڈرنے والا رہتا، جب تک کوئی بادشاہ خدا کے تابع رہنے والا رہتا تو بنی اسرائیل ڈر کے مارے خدا کے تابع رہتے تھے. لیکن جیسے ہی وہ بادشاہ مر جاتا تو بنی اسرائیل قوم خدا سے دور ہو جاتا. وہ اپنی مرضی کرتے، وہ اپنی مرضی سے کہیں پر جا رہے ہیں، کہیں پر جا رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں. وہ اپنی مرضی سے سارا کچھ کرنا شروع ہو جاتے تھے. اور جب وہ اپنی مرضی کرتے تھے تو خدا کا کلام بیان کرتا تھا کہ ان پر غضب نازل ہونا شروع ہو جاتا تھا. کیا نازل ہوتا تھا؟ غضب نازل ہوتا، قہر نازل ہوتا. کبھی خدا فرشتے کو قتل کرنے کے لیے بھیج رہا ہے، کبھی خدا قوموں کو بھیجتا ہے کہ جا کر بنی اسرائیل پر چڑھائی کرو. کبھی خدا فلسطینوں کو بھیجتا ہے، کبھی موابیوں کو بھیجتا ہے، کبھی کسی قوم کو بھیجتا ہے کہ جا کر بنی اسرائیل پر حکومت کرو. جب بھی بنی اسرائیل اپنی مرضی کرتی تھی تو ترقی سے پستحالی میں آ جاتی تھی، وہ نیچے گر جاتے تھے. آج سوال بڑھے کہ اسی کدی خدا کی مرضی معلوم کرنے کی کوشش کی تھی؟ اگر میں کچھ بھی کرنا کہ میں کدی خدا دی مرضی نو معلوم کرنے کی کوشش کی تو خدا میں کام کرنے لگا کہ کرا اچھا یا برا. اگر اسی کسی بیٹے دی یا بیٹی دی شادی کرنے لگنے تو خدا دی مرضی نو معلوم نہیں کرتے.
تو پھر اسی کی ہونے ہیں تانگ ہونے ہیں پھر اسی پیسہ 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 کر کہ ساڑھیاں ضرورتہ پورنا نہیں ہوگا پھر اسی وہ کہنے ہیں نا بیمار مراد بھائی بیان دیتا ہے اینا سر تے قرضہ چڑھ گیا لیکن بیان کرتے ہیں جب ہم خدا کی مرضی معلوم نہیں کرتے کسی بھی کام کے اندر یہ نہیں کہ صرف شادیوں میں بلکہ کسی بھی کام کے اندر اگر ہم خدا کی مرضی کو معلوم نہیں کر رہے تو یاد رکھیں کہ وہ کام اچھا نہیں ہوتا اب دعا کریں خدا کی مرضی کو جانچنا شروع کریں اپنی مرضی کو پیچھے کر دیں میں گل دسنا جدوں میں اپنی مرضی کرنا تو میں ہمیشہ تھلے ڈگنا کی کرنا ذرا سارے بولو جدوں میں اپنی مرضی کرنا تو کی ہوندا ہے تھلے ڈگنا لیکن جدوں میں خدا نے حضور دعا کر کے خدا کا کام میں کرنا ہے تو میری مدد کر دے پھر میں آہستہ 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 ترقی ملنا شروع ہو اسی اپنی زبان تو بڑے پلان بنانا حقیقت دسنا گا میں تباجی سمینا جدوں اکٹھے بیٹھ جائیے تو ساڈے پلانا دی بڑی لمبی فہرست ہوندی ہے بہت لمبی فہرست ہوندی بھائی فیصلہ اسی انج کرنا میں کہا نہیں باجی سمینا اسی انج نہیں انج کران گے اسی ترقی کران گے اسی انج کران گے ترقی کران گے لیکن ساڈے کو غلطی کی ہے اسی خدا دی مرضی نو ایکسپٹ کرنا پسند نہیں کرتے ساڈے وہ پلان صرف پلان نہیں رہ جاندے ترقی نہیں ملتی سانو اندے تے عمل کرن دی ساڈے اندر سخت نہیں رہندی ریزن کی ہے خدا دی مرضی ہماری مرضی کچھ نہیں ہماری مرضی پھر ہمیں خاک میں ڈال دیتی ہے ہماری مرضی ہمیں مٹی میں ملا دیتی ہے ہماری مرضی ہمیں تخت سے اٹھا کر زمین پر گرا دیتی ہے اب یربعام بادشاہ کو خدا بادشاہ بناتا ہے اور جب بادشاہ بناتا ہے تو تخت پر بیٹھتا ہے اور جب تخت پر بیٹھتا ہے تو وہ خدا کی مرضی پوری کرنے کی بجائے اپنی مرضی پوری کرنا شروع کرتا ہے اونچے مقام بت پرستی جادوگری کو کروانا شروع کر دیتا ہے اور جب ایسا ہوتا ہے تو پھر خدا اسے تخت سے کہاں پر پھینک دیتا ہے کہاں پر زمین پر لکھا ہے بار بار جب بھی کوئی گناہ کرتا تو اسی یربعام بادشاہ کا نام لازمی آتا ہے اس کے گھرانے کو کتے چاٹیں گے پرندے ہوا کے پرندے کھائیں گے یہ ہے خدا کی مرضی نامعلوم کرنے کا نتیجہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا روز ترقی کریں لیکن میرے عزیزوں ہم ترقی نہیں کرتے تیسرا ٹاپک بڑا اہم ہے ذرا سارے ماں باپ اور توجہ کریں تیسرا ٹاپک صرف تاڑے تیسرا ٹاپک غیر قومت میں شادی کرن دا تیسرا ٹاپک ہے جڑی ہوے ماں باپ دی کمزوری کی ہے ماں باپ کی کمزوری ہے ماں باپ کچھ نہیں کہندے اولاد ماں باپ ساڈا بچہ نکا جو ہوندا ہے سانو گالی گلوچ کرنا شروع کر دیندا ہے تے اسی کسے نو کہندے ہیں لیکن ساڈا ڈر نہیں دیندا بھائی کیوں نہیں ڈر دیندا میرا ڈر تہاڈی اولاد نو ترقی نہیں دے سکدا میرا ڈر تہاڈے بچیاں نو سکسیس نہیں کر سکدا میرا ڈر یا بوا جی کا ڈر تہاڈے بچیاں نو اگے لے کے نہیں جا سکدا کنہاں دا ڈر انہاں نو ترقی ول گامزن کرے گا ماں باپ کا ڈر میرے عزیزو غیر قومت وچ شادیاں دی سب تو دوسرے نمبر تے جڑی چیز ہے وہ ماں باپ کی کمزوری ہے اگر اسی اس کلام دے وچ پڑھیے تے لکھیا ہے سرداروں اور حاکموں تے اگے اگر اسی پڑھیے تے لکھیا ہے کاہناں دا ہاتھ جڑا او اس کام دے وچ زیادہ ہے
جڑے سردار نے، جڑے حاکم نے، جڑے قوم نو چلان والے نے، جڑے قوم نو سمجھان والے نے، انہاں دا ہاتھ اس کام دے وچ کی زیادہ ہے۔ اسی بڑے خوش ہوں، شکر خداوند ساڈے چ کوئی بھی نہیں ہے جن دی بیٹی یا بیٹے نے غیر قوم دے وچ شادی کی ہے، لیکن میں تانوں دسنا چاہنا بھی اسی اس کام دے وچ شامل ہیں، چاہے وہ کراچی دی لڑکی ہے یا لڑکا ہے، چاہے اسلام آباد ہے، چاہے کتے دا بھی ہو، ساڈی ذمہ داری ہے اسی اپنے گھرانے نو سمجھائیے، ساڈی ذمہ داری ہے اسی اپنے رشتہ داراں نو سمجھائیے، ساڈی ذمہ داری ہے اسی اپنے محلے داراں نو سمجھائیے، ساڈی ذمہ داری ہے جتھے کتے جائیے اوتھے جا کے اسی خدا دے کلام نو پرچار کرنا شروع کریے۔ اے ساڈی ذمہ داری ہے، جس چیز دا تانوں پتہ ہے اگر تسی دوسرے نو نہیں دس دے تے یاد رکھو تسی گناہگار ہو۔ کی ہو تسی؟ گناہگار گناہگار ہو۔ ایک دن ایتھے آن کے بشپ صاحب نے گال کے کہ کسی بھی جڑے گرجے آنے نے وہ زیادہ سزا دے لائق ہوں گے۔ کیوں کیا سی؟ اس وجہ تو کیا سی؟ کیونکہ وہ خدا دے کلام نو سندے نے کہ ان دے تے عمل نہیں کرتے، کسی نے دس دے نہیں، انہاں نو سارا کچھ پتہ چلدا ہے گناہ کی ہے، سزاواں کی نے، آخرت چ کی ہونا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ساڈے لئی کی کیتا، ہر ایک کام جو مائے تو پتہ ہے۔ اگر وہ کسی دوسرے نے جنہوں نہیں پتہ نہیں دس دے تو گناہگار ہے، سزا ملے گی اس چیز کی۔ اگر اسی سوچ کے بھی زیادہ سزا ملے گی، گرجے نہیں آتے تو ڈبل سزا ملے گی۔ کس طرح؟ کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ تسی سبت دے دن نو کی منو؟ پاک منو، کہ اگر اسی انہوں نہیں مان دے پہ تو اسی زیادہ سزا دے لائق ہے۔ سانو پتہ ہے جنہاں نو نہیں پتہ چرچ نہیں آندے کوئی بات نہیں، معافی مل جائے گی، لیکن جنہاں نو پتہ ہے تو نہیں آندے سزا ملے گی، معافی ملے گی۔ فضل کا دور ہے لیکن سخت ہے۔ شریعت چ لکھا سے اگر کوئی تیری آنکھ کٹے تو ان کی آنکھ کٹنی۔ شریعت چ لکھا سے اگر تو کسی لڑکی دے نال زناکاری کرے گا تو تیرا گناہ ہوئے گا، لیکن ایتھے لکھا ہے فضل دے دور دے وچ لکھا اگر تو ویکھ ہی لیتا ہے، بری نیت کر لیتی ہے تو ان دے نال زناکاری سختی کندے چلے؟ فضل دے دور چھے، جیسی آنے آپ فضل دا دور مجھے عزیز اللہ جو وقت ہے آج صرف وقت داری کرو، سامنے اس کام تے شرمندگی ہونی چاہیے، سامنے رونا آنا چاہیے، اسی اپنے آپ کو خاک ساز بنانے، اسی دوسرے کو سمجھانا شروع کریں تو یقین جانو خدا کام بحال کرنا شروع کرے گا، خدا تانے نال رہنا شروع کرے گا، خدا تانوں برکت دینا شروع کرے گا۔ ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ۔ اگر تسی ایتھے آئے جتے اپنی مرضی دے نال نہیں آئے بلکہ کدی مرضی دے نال آئے ہو؟ خدا دی مرضی دے نال آئے جے۔ اگر ساڈی مرضی ہوندی تو شاید آج بھی اسی بستر ستے ہوندے۔ مرضی کیندی ہے؟ خدا دی مرضی سے بھی آج تسی ایتھے جمع ہو، تو خدا دی مرضی نو ضائع نہ جان دینا۔ سارے ہم دسو بغیر قومہ دے وچ شادی کرنا سانو اجازت نہیں ہے، چاہے ساڈا بیٹا ہے چاہے ساڈی بیٹی ہے۔ ریزن کی ہے ساڈے بیٹے پڑھتے ہیں، ساڈیاں بیٹیاں پڑھیاں ہوندیاں ہیں، پھر وہ جدوں جاب سے تے جدوں باہر جاندیاں نے تو پھر غیر قومہ دے لڑکیاں دے نال پھر دیاں نے تے پھر انہاں دے نال شادیاں کردیاں۔ اگر ساڈے بیٹے بھی پڑھن گے، اچھی جابس کرن گے، اچھی جگہ تے لگن گے تو پھر ساڈیاں بیٹیاں باہر نہ مارن دی ضرورت نہیں۔ اپنی اولاد کی تربیت کا دیا ان کی تربیت کرنی شروع کرو، ٹائم ویسٹ نہ کرو۔ مت کہو ہالے بچہ ہے انہوں کی پتہ ہے ہالے، انہوں بھوک لگتی ہے تو انہوں پتہ ہے بھی میں دودھ پینا ہے، اگر انہوں پتہ نہیں تو دودھ کیوں مانگتا ہے؟ انہوں ایک باری چیز لے دو تو انہوں دکان تک خود لے کے جائے گا بھی میں وہ ادھر نہ چالے ادھر ہی دکان، انہوں پتہ ہے ویسے دکان تو چیز ملتی ہے، کیا مت سوچو بھی وہ بچہ ہے آئی
جنوں باہر کا راستہ پتہ لگ سکتا ہے کہ انہوں خدا دے کلام کی گل پتہ لگ سکتا ہے سوچنا بند کرو اچھا ہے بلکہ انہوں نے تربیت کرنی شروع کرو انہوں نے سمجھانا شروع کرو خدا والے لے کے آنا شروع کرو میں چاہنا جنہیں ماں باپ نے تھے سارے اپنی آنکھاں بند کرو آج اسی اپنے سران جھکا کر دعا کریں گے قرآن تو ہی بحال کرنے والے قرآن تو ہی سکسیس کرنے والے قرآن تو ہی برکت دینے والے قرآن تو ہی حکمت دینے والے تو ہی قرآن قدوس خدا اپنا ہاتھ بڑھا کر ہمیں ہر وبا سے بچانے کو قدرت رکھتا ہے دعا کریں میں چاہتا ہوں کہ چند لمحات کے لیے جو ماں باپ چاہتے ہیں کہ میری اولاد اس گناہ کو نہ کریں جو چاہتے ہیں کہ ہمارے رشتہ داروں میں ہمارے محلے میں یا ہمارے ملک میں ایسا کام نہ ہو وہ دعا کرنا شروع کریں صرف چند لمحات کے لیے دعا کرنی شروع کریں ہم خدا کے حضور جھک کے یہ کہنا شروع کریں کہ خدا ہمیں اس گناہ سے باز رکھ خدا ہمیں اس گناہ سے معاف کروا خدا ہمیں اس گناہ سے دور کر خدا ہمیں اس گناہ سے اپنے ہاتھوں کو اٹھانے کی توفیق عطا کر تاکہ ہم اس گناہ سے باز رہیں اور تیرے نام کو مبارک کریں ہاں قرآن تیرا کلام بیان کرتا ہے کہ جب ہم متفق ہو کر کچھ طلب کرتے ہیں تو تو ہمارے لیے وہی کرتا ہے آج ہم متفق ہو کر تیرے بچوں کے لیے ارے قرآن قدوس خدا اپنی کلیسیا کے لیے اپنی قوم کے لیے پوری مسیحیت کے لیے خداوند تیری برکت کو چاہتے ہیں اور تیرے حضور جھک کے تو سے التجا کرتے ہیں کہ خداوند اس گناہ سے تو نے باز رکھ چاہے ہماری بیٹیاں ہیں چاہے ہمارے بیٹے ہیں خداوند اس گناہ سے باز رہیں جس طرح خداوند عزرا نے اعلان کیا اور انہوں نے گناہ سے توبہ کی اور اپنی اولاد کو اور اپنی بیویوں کو جو غیر قوموں سے تھے انہیں دور دیا اور تیرے حضور جھک کے معافی کو طلب کیا اور تیرے انہیں معاف کیا آج ہم مسیح ہوتے ہوئے تیرے حضور آتے ہیں اپنے بدن کے لیے خداوند جو مسیحیت ہمیں ہمارا بدن ہے تو سے التجا کرتے ہیں کہ تو یسوع کے نام سے خداوند ہمیں معاف کر اور اس گناہ سے باز رکھ ہماری بیٹیاں تیرے کلام میں بڑھے ہمارے بیٹے تیرے کلام میں بڑھے خداوند ہمارا خاندان